बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। दोस्तों साथियों, अभी जो मैं आज वीलॉग कर रहा हूँ, यो मेरा ख़्याल है अब तक जो मैंने वीलॉग किए हैं उनमें से सबसे अहम तरीन ये वीलॉग है और बड़ा एक अहम मामला है जिस पर मैं आपसे बात करने लगा हूँ। और ये मामला है इमरान खान साहब की रिहाई के लिए एहतजाजी तहरीक का। सवाबी जलसा कामयाब जलसा था, तादाद के एतबार से कामयाब था, जोश व जज्बे के हवाले से कामयाब था। लेकिन एक बड़ा सवाल ये उठा है कि क्या जो हदायत इमरान खान साहब ने क़यादत को दी थी, क्या उन पर अमल दरामद हुआ है? मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैं सारा दिन आज कल रात से मैं उन लोगों से मिला हूँ, उन सहाफ़ियों से मिला हूँ, उन वकला से मिला हूँ जो इमरान खान साहब के साथ मौजूद थे अडयाला जेल में, जहाँ पर उन्होंने 9 नवंबर के जलसे के हवाले से और उनकी रिहाई के लिए चलाई जाने वाली जो एहतजाजी तहरीक थी उसके हवाले से बड़ी तफसील से गुफ्तगू की थी। तो मैं आपको जो मेरी फाइंडिंग्स हैं, मैं बिल्कुल अल्लाह को हाज़िर नाज़िर जान के आपको वो बता रहा हूँ जो मुझे मालूम हुआ है, जो मुझे इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए से और उन लोगों से जो वहाँ पर मौजूद थे उनसे मालूम हुआ है कि इमरान खान साहब की जो मंशा थी, इमरान खान साहब की जो हदायत थी, सवाबी के जलसे में क़यादत ने उस पर अमल दरामद नहीं किया। ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है, लेकिन मैं पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी से ये बता रहा हूँ कि जिस रोड मैप का इमरान खान ने ज़िक्र किया था, जिस रोड मैप की इमरान खान ने हदायत की थी, जिस मनसूबा बंदी की इमरान खान साहब ने हदायत की थी, क़यादत ने उसका ऐलान नहीं किया, बल्कि उसमें रद्द-ओ-बदल करके इन्होंने अपनी मर्ज़ी से जो फ़ैसला इनकी समझ में आया, सूझ-बूझ में आया, उसका ऐलान किया। और बहुत सारे लोग इस बात पर कन्विंस हैं कि दानिस्ता तौर पर पीटीआई के वर्कर्स, पाकिस्तान के अवाम को थकाने की कोशिश की जा रही है। एक इस तरीके से सारी चीज़ों को लेके चलाया जा रहा है कि लोगों में मायूसी फैले, क्योंकि कल भी जलसे में मैं मौजूद था और लोग ये कह रहे थे कि अब ये आखिरी मौका है, अभी अगर आप नहीं निकले तो फिर लोग मायूस हो जाएंगे, लोग इस क़यादत से मायूस हो जाएंगे। लेकिन शायद कहीं ना कहीं ये फैसला हुआ है कि लोगों को थकाया जाए। ये आपको जो बता रहा हूँ मैं बड़ी इंतहाई ज़िम्मेदारी से बता रहा हूँ और मैं इसकी पूरी तफसील आपको बताता हूँ। जो आखिरी जो कन्वर्सेशन थी खान साहब की आज से 2 दिन पहले सहाफ़ियों के साथ, वकला के साथ, उसमें इमरान खान ने बहुत क्लियरली ये बात कही कि जो 9 नवंबर का जलसा है, वहाँ पर जो एहतजाज हमारा है उसका ऐलान किया जाएगा, उसकी तारीख़ का ऐलान किया जाएगा, उसके रोड मैप का ऐलान किया जाएगा, इंतहाई शदीद और भरपूर एहतजाज किया जाएगा, लेकिन वो पुरअमन होगा और इस्लामाबाद की तरफ जाया जाएगा। और बड़ी उन्होंने पूरा रोड मैप जो था वो दिया और सहाफ़ियों से भी उन्होंने बात इसलिए की और मुझे बताया गया है कि उन्होंने बात इसलिए की क्योंकि ये बात खान साहब के नोटिस में लाई गई कि जो आप कहते हैं बाहर आपकी हदायत पर वैसे अमल नहीं होता, वो वैसे कन्वे नहीं होती और यहाँ पर आके आपको एक नई कहानी बता दी जाती है, जिस पर इमरान खान अपने जो वहाँ पर वकला हैं, जो लीडर्स हैं, उनके हमरा आए और सहाफ़ियों से उन्होंने बात की। उस वक्त बैरिस्टर अली गौहर भी मौजूद थे, बैरिस्टर गौहर मौजूद थे, सलमान अकरम राजा साहब मौजूद थे और उनकी मौजूदगी में खान साहब ने ये बात कही कि ये जो 9 नवंबर का जलसा है, ये अब पूछा सहाफ़ियों ने कि सर आप बता दें, तो उन्होंने कहा नहीं, ये मेरी क़यादत वहाँ पर ये ऐलान करेगी, मैंने सारी उनको चीज़ बता दी है कि कैसे उन्होंने करना है। मेरी जो सहाफ़ियों से बात हुई उसके मुताबिक पिछले 3-4 हेयरिंग्स में इमरान खान साहब ने जो एहतजाजी तहरीक है अदलिया की बहाली के लिए, उनकी रिहाई के लिए और 8 फरवरी के मैंडेट की इन्फोर्समेंट के लिए, उस पर वो उन्होंने बड़ी तफसील से बात की और उसमें उन्होंने ये कहा कि जो 9 नवंबर का जलसा है उसमें ये बिल्कुल वाज़े तौर पर ऐलान कर दिया जाएगा और इसकी कोई वापसी नहीं होगी, कोई वापस नहीं जाएगा। और ये भी उन्होंने बात, अच्छा एक और मैं आपको बात बता दूं, 9 नवंबर के जलसे के लिए इमरान खान साहब राज़ी नहीं थे। उन्होंने ये बात कही कि आप वहाँ पर सिर्फ एक सिटिंग कर लें, जैसे पहले दूसरी जमातें करती रही हैं। और जो 9 नवंबर का जलसा है, मेरे ज़राए मुझे ये बता रहे हैं,
کہ جو سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں وہ بھی اس بات کو اپوز کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ سوابی میں ایک جلسہ پہلے ہو چکا ہے، اب جلسے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن لیڈرشپ کے اصرار پر عمران خان صاحب ایگری کیے کہ ٹھیک ہے جو آپ کرنا چاہتے ہیں کریں، لیکن یہ آپ نے اعلان کرنا ہے. اور اس پر اور جو باتیں تھیں وہ اب دیکھیں، اعلان کرنا تھا تاریخ کا، وہ نہیں ہوا. روڈ میپ کے کیسے جانا ہے، کہاں پر کرنا ہے، کیا کرنا ہے، وہ نہیں ہوا. کیونکہ جو بنیادی طور پر جو یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، اس کی ایک وجہ جیسے میں نے آپ کو پہلے بیان کی ہے، لوگ تاکہ بددل ہو جائیں، لوگ یہ سمجھیں کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تحریک چلانی اور واپس نہیں جانا خان کی رہائی تک، لیکن یہ اس میں انٹرسٹڈ نہیں ہے. لوگ جو اس وقت قیادت ہے اس سے متنفر ہوتے جا رہے ہیں. جو بھی لیڈرشپ ہے وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ کمپرومائز لیڈرشپ ہے. یہ ذرائع بتا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے مکمل طور پر بڑا کھل کر اس بات کا اظہار کیا، اور جو بھی وہاں پر لوگ تھے ان سے یہ بات کہی لیڈر سے کہ آپ جا کے یہ بتا دیں کہ جو ہماری تنظیم، جو ہمارے قائدین، چاہے وہ صوبائی ہیں، قومی ہیں، صوبائی اسمبلی، قومی اسمبلی کے ایم این اے ہیں، ان کے امیدوار ہیں، وہ اگر اس تحریک میں نہیں آنا چاہتے تو بالکل وہ ہٹ جائیں، وہ سائیڈ لائن سے ہٹ جائیں. اور اگر انہوں نے مقابلہ نہیں کرنا تو ہمیں ان پر کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ سائیڈ لائن پر ہٹ جائیں. ہم انہیں مستقبل میں اپنی پارٹی میں نہ ہم انہیں پارٹی ٹکٹس دیں گے، نہ ہم انہیں فرنٹ لائن پر رکھیں گے، لیکن ہم کسی کو مجبور نہیں کرتے. یہ ایک پاکستان کے عوام کی آزادی کی تحریک ہے، اور جو بھی چلانا چاہتا ہے وہ چلائے. میں تو یہ فیصلہ کر چکا ہوں کہ میں اپنی جان تک اس میں قربان کر دوں گا. لیکن سوابی کے جلسے میں یہ نہیں کیا گیا. بڑے سوال اٹھ گئے ہیں کہ کیا یہ لوگوں کو تھکانے کی کوشش ہے؟ کیا اس تحریک کو چلانے سے پہلے لوگوں میں بددلی پھیلا کر، مایوسی پھیلا کر اس تحریک کا دم توڑنے کی کوشش ہے؟ بہت سارے لوگ اب یہ یقین کرتے ہیں کہ یہ جو باہر جو اس وقت لیڈرشپ ہے، جس کے ہاتھ میں ساری کمان ہے، ان کو یہ کہہ دیا گیا کہ آپ، یا انہوں نے کمپرومائز کر لیا کہ بس ہم مڈل میں رہیں گے، مکمل طور پر جو احتجاجی تحریک ہے اس کا اعلان نہیں کریں گے، اور ٹائم گین کریں گے اور چیزوں کو آگے لے جائیں گے تاکہ عوام میں مایوسی اور بددلی پھیلے. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ نومبر کے مہینے میں ہی یہ تاریخ چلنی تھی اور چلنی ہے. اور اب انہوں نے کیونکہ اعلان نہیں کیا سوابی کے جلسے میں، انہوں نے اپنا ٹوپی ڈرامہ کر لیا. اب جا کے یہ بتائیں گے کہ جی ہم نے حلف لے لیا، ہم نے کہا کہ اب سروں پر کفن باندھ کے چلیں گے. یہ اپنی گفتگو سے عمران خان کو ایک چکمہ اور چکر دینے کی کوشش کریں گے. لیکن خان یہ فیصلہ کر چکا ہے، اور میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ جو میں ابھی آپ سے بات کر رہا ہوں، کل خان اس کی تصدیق بھی کر دے گا. اس لیے کہ جو روڈ میپ دینا تھا انہوں نے روڈ میپ نہیں دیا، اور اب خان ڈائریکٹلی جو ہے وہ اس حوالے سے بات کریں گے. کل جو کچھ ہوا وہ ایک طرح سے فلرٹ تھا، اور یہ جو کل جو جلسے میں انہوں نے کیا اس کا ایک رات پہلے سے لیڈرشپ نے اعلان کر دیا تھا اپنی صفوں میں بیٹھ کر کہ ہم نے کیا کرنا ہے. میں بھی کل جلسے میں تھا، جلسہ کامیاب تھا، میں نے وی لاگ بھی کیا. اور انہوں نے کہا کہ ہم کیونکہ بہت ساری چیزیں جو تھیں اس وقت ہمارے علم میں نہیں تھیں، یہ جو بات کہہ رہے تھے فیس ویلیو پہ میں نے ان کو یقین کیا. لیکن جب میں نے ریسرچ کی، جب میں نے تحقیق کی، لوگوں سے، ان صحافیوں سے بات کی، ان وکلاء سے بات کی، تو یہ معلوم ہوا. ایک اور بھی میں آپ کو بات بتا دوں، خان کو چیزیں صحیح نہیں پتہ چل رہی. سپریم کورٹ بار کے الیکشن کے موقع پر جب صحافیوں نے یہ سوال کیا کہ آپ کو پتہ ہے کل الیکشن میں کیا ہوا اور کیسے لوگ ہارے، تو عمران خان نے کہا کہ مجھے نہیں پتہ. سلمان اکرم راجہ صاحب بھی وہاں پر موجود تھے. تو خان صاحب سے پوچھا گیا کہ کیا انہوں نے آپ کو بتایا نہیں؟ تو انہوں نے کہا نہیں مجھے نہیں بتایا، لیکن میں ابھی پوچھوں گا. یہ صورتحال ہے ساتھیوں. یہ ایک وہ چیز میرے پاس ایک امانت تھی، میری جو اپنی تحقیق تھی، جو لوگوں سے میں نے بات کی، میں اپنی چیزوں کا جواب دہ ہوں. خان پاکستان کی جنگ لڑ رہا ہے، آپ کی جنگ لڑ رہا ہے. لیکن اس وقت جو کل اعلان ہوا سوابی میں، اعلان کچھ اور کہنے کا ہوا تھا. اعلان ہوا تھا تاریخ دینے کا، احتجاج کے روڈ میپ کا. لیکن یہ مایوسی پھیلانے کے لیے شاید، یا کیا تحریک کو چلنے سے پہلے ہی اس کو کمزور کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا گیا؟ یہ وہ جواب دے سکتے ہیں، یا جو ان کے دلوں میں ہے وہ جانے اور اللہ جانے. یہ صحیح صورتحال ہے جو میں سمجھتا تھا کہ آپ تک پہنچنی چاہیے. اجازت اگلے وی لاگ تک. اللہ نگہبان.